वेलकम बैक टू जागो लाहौर जनाब। और आपका जो सेगमेंट है वो मेरा बहुत फेवरेट है, क्योंकि मैं आज बात करने वाली हूँ स्पोर्ट्स के हवाले से, क्रिकेट के हवाले से। और चूंकि जब आपका क्रिकेट का थोड़ा सा बैकग्राउंड हो तो फिर आपके लिए कन्वर्सेशन जो और भी इंटरेस्टिंग हो जाती है। अच्छा जनाब, और आज जो हम बात करेंगे उस बात पे हवाले से बात करेंगे जो कबड्डी के मैचेस हुए उस पे हमारे रिपोर्टर हमें अपडेट करेंगे। और पाकिस्तान ने जो कबड्डी सीरीज जीत, तीसरी इंटरनेशनल सीरीज थी वो जीती, उस पे हम बात करेंगे। और उसके साथ साथ हमारे पास आज मिनिस्टर होंगे स्पोर्ट्स और यूथ के, उनको भी हम आज आपके चाहेंगे आपकी कॉल्स के साथ भी उनका इंटरेक्शन हो, क्योंकि जब हम स्पोर्ट्स की बात करते हैं तो ज़्यादा हम पाकिस्तान में क्रिकेट को फोकस किया जाता है। लेकिन अब चूंकि नई गवर्नमेंट आई है, तब्दीली जिसकी हम बात करते हैं उसमें क्या तब्दीली आएगी कि दीगर स्पोर्ट्स जो हैं, जो हॉकी हमारा नेशनल जो कह ले जो हमारा खेल है उस पर कितना ज़्यादा फोकस किया जाएगा, और इस पर सारी डिस्कशन में हम वेलकम करते हैं। हमारे साथ मौजूद होंगे मिनिस्टर ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ राय तैमूर खान साहब, उनको हम वेलकम करेंगे। बहुत शुक्रिया आपके आने का। और उसके साथ साथ जनाब हमारे रिपोर्टर हैं जो स्पोर्ट्स को देखते हैं, बिलाल अकील, उनको भी हम वेलकम करेंगे। बहुत शुक्रिया आपका भी बिलाल। सबसे पहले तो सर हम आपकी जानेब आएंगे, हम स्पोर्ट्स की बात करेंगे। और जैसे मैंने कहा क्रिकेट, हम समझते थे बहुत सारे लोगों को लगता है क्रिकेट हमारा नेशनल जो कह लें वो खेल है, लेकिन अब दीगर स्पोर्ट्स की भी बात की जाए। आप लोगों की जब गवर्नमेंट आई है किस तरह से काम होगा स्पोर्ट्स के हवाले से? थैंक यू, आपने इनवाइट किया मुझे जहाँ पे, और आपके तवस्सुत से मौका मिलेगा कि स्पेशली जो लाहौर के लोकल्स हैं उन सबको हम अपने बारे में, अपनी गवर्नमेंट के बारे में बता सकें। अभी देखें, स्पोर्ट्स में क्रिकेट ऑब्वियसली सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली पाकिस्तान में लाहौर की विसिनिटी में वही गेम है, लेकिन इसके साथ साथ जो बाकी गेम्स हैं उनमें भी पिछले एतवार में पाकिस्तान में बड़ा टैलेंट आया है, उन्होंने बड़ा गेन किया है, पाकिस्तान का नाम आगे लेके गए। हॉकी है, स्क्वैश है, अभी रेसलिंग में, कबड्डी में, और भी बहुत सी चीज़ें। तो अभी बहुत सी ये चीज़ें थी, हमारा जो एक्चुअली मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स का या स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब का काम है वो काम है नर्सरी प्रोड्यूस करना, उनको बच्चों को फैसिलिटेट करना और यहाँ से नर्सरी प्रोड्यूस करना, फिर ऊपर से एसोसिएशंस फेडरेशंस वो लेके बच्चों को आगे चलती हैं और वो आगे चलता है। अभी हमारा जैसा कि आपके सामने कबड्डी का कल सीरीज ख़त्म हुई है, एक तो बड़ी देर से एक वो जो थी जिस तरह बाकी पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात रहते हैं तो वो स्पोर्ट्स में भी वो उसी तरह कर जाते हैं, लेकिन हमने बड़ा ही वो उनको अप्रोच करके कबड्डी फेडरेशन वालों को और वर्ल्ड कबड्डी फेडरेशन को अप्रोच करके कि नहीं यार, एक खेलों की तो कोई सरहद नहीं है कि वो इधर आएं और इधर आके खेलें और पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज जाए पूरी दुनिया में। तो वो माशाल्लाह बड़ा अच्छा हमने कंडक्ट किया, कल अभी ख़त्म हुआ है और पाकिस्तान ग्रीन्स ने उसमें जीता है टाइटल। और इसी तरह अभी आने वाले टाइम में हम रुस्तम में पंजाब दंगल करवाने जा रहे हैं और लाहौर मैराथन करवाने जा रहे हैं, उसमें भी हम इंटरनेशनल प्लेयर्स को इनवाइट करेंगे। और सबसे बढ़ के जो इस दफ़ा हमने एक नया स्टेप लिया है इनिशिएटिव कि जो कोचिंग है, पहले इस तरह फ्री ऑफ कॉस्ट कोचिंग गवर्नमेंट की तरफ से नहीं कहीं भी करवाई जाती थी, हमने फर्स्ट टाइम कोचिंग कैंप्स इंट्रोड्यूस करवाए हैं। इस वक्त हमारी 7 गेम्स के मुख्तलिफ 7 शहरों में कैंप्स चल रहे हैं। पहले होता था कि जो भी गेम है, स्पोर्ट्स हैं, कोई कंस्ट्रक्शन है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, लाहौर से शुरू होता था, लाहौर में ही ख़त्म हो जाता था। तो अब हमने जो कोचिंग कैंप शुरू करवाए हैं उसमें एथलेटिक्स का लाहौर में, क्योंकि यहाँ पे वर्ल्ड लेवल का हमारे पास इंटरनेशनल लेवल का ट्रैक मौजूद है, ठीक है। उसके बाद हॉकी का हमने गोजरा में रखा है, क्योंकि हमेशा से हमारी हॉकी की नेशनल टीम में 4-5 खिलाड़ी गोजरा के रहे हैं। वॉलीबॉल का हमने सियालकोट में रखा है और पावर लिफ्टिंग का हमने गुजरांवाला में रखा है, मतलब कबड्डी का हमने फैसलाबाद में रखा है, जो स्पेसिफिक एरियाज है जहाँ से जहाँ जहाँ पे हाँ, आ सकती हाँ, है, सही। वहाँ पे मतलब वो महीने महीने अच्छा, रातमुर साहब अभी आपने बात की फैसिलिटीज के हवाले से, अब चूंकि पिछली गवर्नमेंट पे भी हमने देखा उन्होंने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे अनाउंस भी किया और काम भी किया, हम स्टेडियम्स बनाएंगे हर जिला में, लोग बच्चों को फैसिलिटेट किया जाएगा, फेडरेशन की आपने बात की, हमारे पास भी लोग आते हैं और वो जब फेडरेशन की बात ही आती है तो कहते हैं जी हमारे पास फंड नहीं है, हमें हुकूमत की तरफ से बैक नहीं किया जाता, पिछली गवर्नमेंट पे यही सारा मामला रहता है। तो क्या लगता है कि आप लोग की गवर्नमेंट जो है किस तरह से पब्लिक को या बच्चों को स्पेशली जो आना चाहते हैं खेलना चाहते हैं लेकिन फैसिलिटीज़ की फुकदान की वजह से नहीं खेल पाते हैं? सबसे पहले तो मैं आपको फैसिलिटीज़ का बताऊँ, पिछली गवर्नमेंट ने अपने टाइम में नए स्टेडियम्स बनाए हैं, काम उन्होंने किया है, लेकिन अभी तक हमारे सूबा पंजाब की 40 ऐसी तहसीलें हैं जहाँ पे सिरे से कोई स्पोर्ट्स फैसिलिटी है ही नहीं। तो अभी हमारा सबसे पहला फोकस है कि जो बनना था बाकी शहरों में वो तो काफ़ी कुछ बन गया, अब सबसे पहले हम अपनी वो 40 तहसीलों का गैप पूरा करेंगे और उसके बाद जो हमारा अगला टारगेट है वो है टू गो अप टू द
یونین کاؤنسل لیول گراس روٹ لیول پہ جائیں. ابھی ہم نے بورڈ آف ریونیو کو سمری ہماری انیشیٹ ہو گئی ہے, سی ایم صاحب سے بھی ہم نے اس کی ان کو اعتماد میں لے کے وہ کی ہے, اور پی ایم آفس میں سے بھی میسج آیا تھا کہ آپ اس کو ضرور کریں. پورے پنجاب کی ہر یونین کاؤنسل میں جہاں جہاں پہ سرکاری زمین پڑی ہے اس کو ہم ٹیک اوور کر کے لیول کر کے اس کو ہم وہاں پہ کھیلنے کا سرکاری گراؤنڈ بنا دیں گے, اور ہماری جو 40 تحصیلیں ہیں پنجاب کی جہاں پہ بھی کوئی فیسلٹی نہیں ہے اس کو ہم فل اپ کریں گے. اور باقی جو پچھلی گورنمنٹ نے انیشیٹیوز لیے تھے بڑے کھلے دل کا مظاہرہ کرتے ہوئے, آپ ان کو پورا کریں گے؟ ان کو ہم انشاءاللہ سب اچھا یہ آپ بالکل پورا کریں گے, کیونکہ دیکھیں یار وہ اس گورنمنٹ کے پیسے نہیں ہیں, اس جماعت کے پیسے نہیں ہیں, وہ عوام کے پیسے ہیں, ان کے ٹیکس کا پیسہ ہے, تو انہی کے لیے لگ رہا ہے تو ہم لگائیں گے. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. اچھا جی بلال, کی کل کے میچ کی بھی ذرا کہانی سن لے. اور پاکستان نے وہ جو پاکستان بھارت کی جب کرکٹ کی سیریز ہوتی ہے تب بھی بڑی ہائپ ہوتی ہے, اب یہ کبڈی میں پاکستان نے ہرایا, کیا کل کی صورتحال رہی؟ کل تو میں نے پی ایس ایل کے بعد پہلی دفعہ دیکھا ہے کہ لاہور میں اتنا زیادہ رش, اتنی عوام جو ہے وہ آئی ہے, انہوں نے میچ دیکھا, اور خاص طور پہ کبڈی جو کہ پاکستان اور بھارت دونوں کا ثقافتی کھیل بھی سمجھا جاتا ہے, اور کئی لوگ تو کہتے ہیں کہ خون میں بھی جو ہے نا وہ کبڈی بستی ہے پاکستان اور بھارتیوں کے. تو اگر دیکھا جائے تو کل بڑا اچھا انیشیٹو تھا یہ پنجاب گورنمنٹ کا, اسپورٹس بورڈ پنجاب کا اور کبڈی فیڈریشن کا, کیونکہ یہ میوچول کوآپریشن سے جو ہے وہ سارا کام ہوتا ہے. اگر دیکھا جائے تو کل جتنے بھی وہاں پر ہم نے دیکھے ہیں انتظامات دیکھے ہیں, سیکیورٹی بھی بہت اچھی تھی, اور دوسرا جو کھلاڑی تھے وہ بڑے مطمئن نظر آئے ہیں, کیونکہ جب بھارتی ٹیم آتی ہے یہاں پر تو کبھی کبھار وہ کوئی نہ کوئی مسائل سے دو چار ان کو کوئی نہ کوئی مسئلہ ایسا درپیش آتا تھا, لیکن اس دفعہ وہ تمام جو کھلاڑی تھے وہ بڑے خوش گئے ہیں ابھی تک. ہاں جی, اور انہوں نے اس ٹورنامنٹ کو بڑا انجوائے کیا, اور کل جس طرح سے انعام بھی بڑا اچھا رکھا گیا, پاکستان گرین نے 40 پوائنٹس کیے جبکہ بھارت ٹیم جو ہے وہ 29 پوائنٹس کر سکی, اور جو تیسری پوزیشن کے لیے میچ ہوا وہ بھی پاکستان وائٹس نے جیتا. تو اب ہمارے ہوم گراؤنڈ تھے, ہمیں یہ بھی ایڈوانٹیج تھا, لیکن کراؤڈ جو تھا وہ بہت اچھا تھا. لیکن ایک طرح سے سیریز سے یہ ہوا کہ دونوں ملکوں کے جو دروازے ہیں وہ کرکٹ کے علاوہ بھی بہت ساری جگہوں پہ ہمیں ضرورت ہے کام کرنے کی, تو کبڈی کی صورت میں ایک اچھا ایک اسموتھ وے بنا ہے. بالکل بالکل, یہ کبڈی جو ہے یہ جس طرح سے میں نے پہلے بھی بتایا کہ ثقافتی کھیل ہے, تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو دونوں ممالک کے لوگ جو ہیں وہ آپس میں, اور خاص طور پہ پاک بھارت مقابلہ ہو تو وہ عوام ویسے بھی بڑے شوق سے دیکھتی ہے. تو جس طرح کل دونوں ٹیموں نے بڑے اچھے طریقے سے کھیلا, اور خاص طور پہ پہلے ہاف تک تو میچ بڑا سنسنی خیز رہا, وہ یہ لگ ہی نہیں رہا تھا کہ پاکستان جیتے گا یا بھارت جیتے گا, لیکن جب آخری ہاف آیا تو ہمارے کچھ ایسے جو جس طرح مشرف ہیں, جنجوا صاحب ہیں, اور یہ کچھ پہلوان ہیں ہمارے, انہوں نے بھارتی پہلوانوں کو پچھاڑتے رہے, اور اس کے بعد 40 اور 29 پوائنٹ سے جو ہے وہ پاکستان نے یہ کام لیا. لولی لولی. اچھا ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ کبڈی پاکستان اور بھارت کی سیریز ہوئی ہے, ڈیفینیٹلی جو بھی فائنل ہوا, کرکٹ میں بھی انڈیا کے ساتھ ہمیں بہت تعلقات میں پرابلم آتی ہے جب کرکٹ کی بات آتی ہے, پریشرائز بھی کیا جاتا ہے آئی سی سی کی جانب سے, بہت سارے معاملات ہوتے ہیں, لیکن ایٹ دا اینڈ جو پاک بھارت سیریز ہے وہ دیکھنے کے لیے پبلک بڑی ہمیشہ سے ایکسائٹیڈ رہتی ہے, اس پہ کچھ ورکنگ کرنے کا پلان ہے آپ لوگوں کا؟ ابھی جو پی ایس ایل آ رہی ہے اس میں ہماری پوری کوآپریشن پی سی بی کے ساتھ ہوگی, کیونکہ اس میں جو گراؤنڈز ہیں ہیٹ اپس کے لیے ادھر ادھر ساری فیسلٹیز, کیونکہ قذافی اسٹیڈیم بھی اسپورٹس بورڈ پنجاب کا ہی ہے اسٹیڈیم, تو وہ پی سی بی کو رینٹ آؤٹ کیا ہوا ہے ہماری گورنمنٹ نے, تو وہ ان کے ساتھ ہم پورا کوآپریٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. اور آبویسلی جب جہاں پہ انڈیا پاکستان کا ایک تو نام آ جائے, اور ویسے بھی اس سے ہٹ کے بھی کرکٹ تو آپ کو پتہ ہے کہ ہر گلی محلے میں ہمارا بڑا ایک پاپولر گیم ہے, اور اس پہ بھی ہم ایک کام کرنے جا رہے ہیں. ایک تو ہمارے پی ٹی آئی کی جو اسپورٹس ونگ ہے, ہماری پی ٹی آئی کی ایک اسپورٹس اینڈ کلچر ونگ بھی ہے, ادھر ٹیلنٹ ہنٹ ہمارا پروگرام شروع ہو گیا کرکٹ کا پرائیویٹ بیسس پہ, ہاں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو پی ایس ایل کی ٹیمز بنی ہوئی ہیں, لاہور کلندرز ہے یا اس طرح اور ہے, ابھی میرا دل تھا کہ ہم نے ان سے ڈسکشن بھی کی ہے بیٹھ کے کہ جس جس جگہ پہ وہ ٹیمز بیس کرتی ہیں اس علاقے میں نہیں, وہاں پہ ہم ٹاؤن وائز آگے ٹیمز بنا دیں تاکہ اور فیسٹیویٹی اور مقابلہ اور ٹیلنٹ نکل کے باہر ہے. اب لاہور ہے اس میں ایک بھاٹی کی ٹیم ہو جائے, ایک اندرون کی ٹیم ہو جائے, ماڈل ٹاؤن کی ٹیم ہو جائے, صحیح صحیح, ٹاؤن لیول پر بھی ٹیمز کو بنایا جائے, کیونکہ اب سپورٹس کے حوالے سے باقاعدہ طور پر کام شروع ہو رہا ہے. کیا نئے پروجیکٹس ہیں جو آپ پنجاب گورنمنٹ کے آپ کی منسٹری میں یہ چیزیں پلان اپ کی جا رہی ہیں, کیونکہ سرٹنلی بہت ساری ایسے پلیٹ فارمس ہیں یا گراؤنڈس کی ہم بات کرتے ہیں, فیڈریشنز ہیں, ان کو اسٹرانگ کرنے کے لیے کیا کیا جائے گا؟ میں بتاتا ہوں, سب سے پہلے تو
آپ کی صوبے کی اسپورٹس پالیسی ہی نہیں تھی. بالکل 18th امینڈمنٹ کے بعد ہماری اسپورٹس پالیسی بن رہی ہے. صحیح ہے. اور اس میں پورا انپوٹ تمام فیڈریشن سے, تمام ایسوسیشن سے, جو ہمارے اسپورٹس کے اسٹیک ہولڈر ہیں ان سب سے انپوٹ لے کے وہ بنائی جائے گی. سیکنڈلی, یہاں پہ اینول کیلنڈر کا رواج نہیں تھا. ہم نے پہلی دفعہ اینول کیلنڈر بنایا. اس وقت ہماری پورے پنجاب میں انٹر تحصیل کمپلیٹ ہو چکے ہیں کمپٹیشنس, اب انٹر ڈسٹرکٹ شروع ہونے جا رہے ہیں, اس کے بعد انٹر ڈویژن. دیکھیں نا کہاں سے پالش ہو کے وہ اسٹف نکلنا شروع ہوگا اوپر آئے گا. تھرڈلی, پہلی دفعہ کوچنگ کیمپس ہم نے اسٹارٹ کروائے ہیں. میں پہلے آپ کو بتا رہا تھا کہ 7 گیمز میں 7 ضلعوں میں, اور یہ سال میں 3 دفعہ ہوں گے. جو اگلا دوسرا ہوگا وہ اور ضلعوں میں اور اور گیمز کا ہوگا. یہ ہوگا. اس کے بعد پنجاب گیمز, وہ مینڈیٹری ہے ہمارے لیے ہر سال یا دوسرے سال کروانا. اور پچھلے 10 سال سے پنجاب میں پنجاب گیمز ہی نہیں ہوئی, بلکہ 12 سال سے. وہ بھی ایک بڑی فیسٹیویٹی بھی ہوتی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جب آپ کا ٹیلنٹ وہاں پہ آ کے سی ایم یا پی ایم وہاں پہ اگر آتا ہے کلوزنگ سرمنی پہ, وہاں پہ جو بچہ انعام لے رہا ہے یا اتنا کراؤڈ اس کے سامنے ہے, تو جو باقی دیکھنے والے ہیں ان کے لیے بھی وہ بڑی ایک انسپریشن بنتی ہے کہ یار ہم بھی کھیلیں اور ہم بھی اس لیول تک جائیں. گورنمنٹ انڈورس کر رہی ہے, آگے ہم چلیں گے. یہاں سے پنجاب گیمز کروانے جا رہے ہیں. اس کے بعد ابھی ہم نے جو کبڈی کا ایک انٹرنیشنل ایونٹ کروایا, اسی طرح ابھی ہم رستم پنجاب دنگل کروانے جا رہے ہیں. اس کے بعد ہماری میراتھن آ رہی ہے, میراتھن میں ہم انٹرنیشنل پلیئرز بھی بلوائیں گے. وہ ہاف میراتھن ہوگی 21.5 کلومیٹرز کی, وہ لاہور شہر کے اندر ہی ہم کروائیں گے. اسی طرح مطلب ہمارے بہت سی چیزیں ہیں پائپ لائن میں. ہاں, اسپورٹس گالا ہے, اس میں ہمارا ایک روڈ شو ہے کہ مطلب اس میں ہمارا لوگو ہوگا اسپورٹس فار آل, تمام بچے کھیلیں. اس میں گورنمنٹ خود جا کے ہر جگہ پہ اسکولز میں کالجز میں جو بیٹس ہیں, بالز ہیں, فٹ بالز ہیں, ہاکیز ہیں, وہ خود بچوں کو جا کے ڈسٹریبیوٹ کریں گے. اور اس کے بعد ایک اور چیز بڑی جو اہم چیز جو رہ رہی تھی اور بڑے سالوں سے اگنور ہو رہی ہے, کہ جب ہم چھوٹے تھے تو ہمارے اسکول میں پرائیویٹ اسکولز میں تو وہ تھا سب کچھ, لیکن اس وقت سننے میں آتا تھا کہ سرکاری اسکولوں میں بھی اسپورٹس پیریڈ ہوا کرتا تھا. Exactly. جو کہ اب نہیں ہے, ختم ہو چکا. اسپورٹس گراؤنڈ نہیں ہے, اسپورٹس پیریڈ نہیں ہے. اس میں ہم نے 3-4 انیشیٹوز لیے ہیں. ایک تو ہم نے کمیٹی بنائی ہے, اس میں ہمارے ڈی جی اسپورٹس پنجاب, اور اس میں ہائر ایجوکیشن سیکرٹری اور پرائمری ایجوکیشن سیکرٹری اور اسپیشل ایجوکیشن سیکرٹری, یہ ہم نے کمیٹی بنائی ہے. ابھی بس ود ان فیو ڈیز وہ اپنا سب کچھ فائنلائز کر کے وہ امپلیمنٹ کرنا شروع کر دیں. ایک تو اسپورٹس پیریڈ کا ریوائول ہو رہا ہے, دوبارہ سے ہر اسکول میں اسپورٹس پیریڈ ہوگا. یہاں پہ تو اسپورٹس پیریڈ کیا بات کر رہے ہیں, پلے گراؤنڈز نہیں ہے بچوں کے, گھروں کے اندر اسکولز بنے ہوئے بچوں کو کھیلنے کے. میں اس طرف بھی آ رہا ہوں, اسپورٹس پیریڈ ہوگا اور ساتھ اسی بہانے آپ کے پی ٹی آئیز بھی آ جائیں گے, اسپورٹس انسٹرکٹر بھی, وہ بھی ان کو سب بھرتی کرنے پڑیں گے. سیکنڈلی, ہر اسٹوڈنٹ کو اپنی ایک گیم وہ مینشن کرنی ہوگی, وہ بھی مینڈیٹری ہوگا کہ ہر بچہ اپنی ایک گیم بتائے گا کہ یہ میں نے کرنی ہے, اور وہ اس کو سکھائی جائے گی اور وہ کھیل کے دکھائے گا اس میں, اور اس کے مارکس ہوں گے اس گیم کے. باقی آگے گراؤنڈس کی بات. نارملی جہاں پہ سرکاری اسکول وغیرہ ہیں یا کالجز ہیں وہاں پہ گراؤنڈس ہیں. جو پرائیویٹ اسکولز ہیں ان کے ساتھ ہم یہ کرنے جا رہے ہیں کہ جہاں پہ جن کے پاس گراؤنڈ نہیں ہے, جگہ نہیں ہے, یا تو وہ قریب میں اپنی جگہ اویل کریں گے. اگر وہ اویل نہیں کرتے آؤٹ ڈور گیمز کے لیے, تو وہ اپنے اسکول کے اندر ہی انڈور گیمز کے لیے جگہ بنائیں گے. ٹیبل ٹینس شروع ہو سکتا ہے, بیڈمنٹن شروع ہو سکتا ہے, مطلب بہت سی چیزیں کہ جو انڈور بھی شروع ہو سکتی ہیں, کی جا سکتی. اور اس کے بعد جو اسکول یا کالج نہ اس کے پاس گراؤنڈ ہوگا نہ وہ انڈور گیم کروائے گا, وہ اسپورٹس فیس بھی نہیں لے سکے گا بچوں سے. جو اسپورٹس کی مد میں وہ اسپورٹس فیس ایک دی جاتی ہے نا, وہ بھی نہیں لے سکے گا. یہ ایجوکیشن سیکٹر میں جو ہم تاکہ یہاں سے بچوں کو یہ چیزیں امپلیمنٹ ہو جائیں تاکہ بہت ساری چیزیں بچوں کے لیے بھی بہتر. اچھا صاحب, ہمارے ساتھ کالر ہیں محمد حسین صاحب. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ میں یہ رائے صاحب سے کچھ کہنا چاہوں گا. جی جی. کہ سر یہ تبدیلی تو آ چکی ہے, لیکن کھیلوں کے میدان میں تبدیلی کب آئے گی؟ ہماری ہاکی کا حال دیکھ لیں, قومی کھیل ہے ہمارا, اس کا ستیہ ناش ہو چکا ہے. تو اس حوالے سے آپ کچھ اس میں بہتری لائیں گے؟ اس کے علاوہ صرف کرکٹ پہ زور دیا جا رہا ہے, اور کرکٹ میں بھی ہمارے حالات دیکھ لیں, آپ سب کے سامنے ہی ہیں. تو وہ میرٹ تازی تازی ساؤتھ افریقہ کی جو سیریز ہے اس میں کارکردگی آ گئی سامنے. جی جی بالکل. میرٹ کے حوالے سے کچھ اگر کچھ کام کیا جائے تو امید ہے کہ جو ٹیلنٹ ہے ہمارا وہ سامنے آئے گا. بالکل, ٹیلنٹ بہت زیادہ ہے لیکن اس کی قدر نہیں کی جا رہی. ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ محمد حسین صاحب کال کرنے کا. جی جاتے ہیں, کیا کہنا چاہیں گے؟ جی وعلیکم السلام, تھینک یو آپ نے بات کی اور پوچھا اور مجھے موقع دیا کہ میں آپ کو کلیئر کر سکوں.
دیکھیں سب سے پہلے کرکٹ obviously اب وہ کوئی گورنمنٹ کی طرف سے نہیں کسی کے ذہن یا دل میں ڈالا جاتا کہ کرکٹ زیادہ کھیلو یا ایسا کرو ویسا کرو. یہ ہماری اس دھرتی میں ہمارے اس علاقے میں کرکٹ ویسے بھی شوق سے دیکھا اور کھیلا جاتا ہے شروع سے. سیکنڈلی ہم نے تو اپنا اسٹارٹ ہی کبڈی سے لیا, انٹرنیشنل ایونٹ کروایا ہے, اس میں ایران آیا ہے, اس میں پاکستان آیا ہے, اس میں انڈیا آیا ہے, اور اس میں سفارتی تعلقات میں کتنی بہتری آئی ہے ان تین ملکوں کے آپس میں. ایک تو وہ ہو گیا, اس کے بعد ہم دنگل کروانے جا رہے ہیں, ہم والی بال کے میچز کروانے جا رہے ہیں. ہاکی کے حوالے سے ہاکی کا میں آپ کو بتاتا ہوں. ابھی جو پہلے سے ٹیمز کی پریپریشن تھیں, دیکھیں جس نے بھی ٹیم نے ورلڈ کپ یا کہیں بھی جا کے کھیلنا ہو تو اس میں ایک دو مہینے میں اس کی تیاری نہیں ہوتی. اب یہ تو پہلے کی گورنمنٹ جو ان کو چلاتی آ رہی تھی اور ان پہ کرتی آ رہی تھی, وہ ان کی کارکردگی سامنے آ گئی. اب ہم یہ کرنے جا رہے ہیں کہ ہم ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام انیشیٹ کرنے جا رہے ہیں ہاکی کے لیے. اس میں جو ہمارے ٹاپ 100 پلیئرز نکلیں گے ان کو ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں اس میں لے کے آئیں گے, اور جو مختلف کمپنیز یا مختلف جو ادارے ہیں ان کو ہم پلیئرز ڈسٹریبیوٹ کر دیں گے. کہ ان کو آپ نے پروموٹ کرنا, ان کو آپ نے پے کرنا, ان کی ڈائٹ کا آپ نے خیال رکھنا ہے, اور ان کی کوچنگ بھی آپ نے کروانی. اور اس سے ہٹ کے اس وقت گوجرا میں ہمارا پورا ایک ماہ کے لیے فری کوچنگ کیمپ چل رہا ہے, اور گوجرا ہم نے اس لیے اس کو فائنلائز کیا کیونکہ ہماری ٹیم میں ابھی بھی 3-4 بچے گوجرا کے ہیں, اور ہمیشہ سے فیصل آباد ڈویژن کی نمائندگی رہی ہے. وہاں پہ انٹرنیشنل لیول کا ٹرف ہاکی ٹرف اسٹیڈیم ہے جہاں پہ ہماری کوچنگ جاری ہے, اور یہ سال میں 3 دفعہ کوچنگ کیمپس لگا کریں گے. اچھا بلال, آپ بھی چونکہ فیلڈ میں رہتے ہیں, اسپورٹس کو کور کرتے ہیں, کرکٹ تو ڈیفینیٹلی فیسلٹیز بھی ہیں, پی سی بی کا دائرہ پراپر کام بھی کر رہا ہے, لیکن دیگر کھیلوں کی بھی بات کی جائے, چاہے فٹ بال ہے, ہاکی ہے, اس کے علاوہ باسکٹ بال ہے, اس طرح کے سارے جو بیسکلی ہیں وہ سارے فیڈریشنز ویک ہونے کا, فنڈنگ نہ ہونے کا, انٹرنیشنل ٹورز پہ ان کو بڑا پرابلم ہوتا ہے, تو یہ والے معاملات بھی تو ان کے اگر دیکھا جائے تو پچھلی حکومتوں میں فنڈز ملتے تھے لیکن کھلاڑیوں کو نہیں پہنچتے تھے, ٹھیک ہے. اور جتنی بھی میں نے آج تک جتنے بھی کھلاڑیوں سے بات کی ہے, میری باسکٹ بال ہوگی, والی بال ہوگی, ٹیبل ٹینس ہوگی, بیڈمنٹن ہوگی, اور جتنے بھی کھیل ہیں اس میں آپ کو پہلے تو آپ کو گورنمنٹ اسکولس کے کوئی بچے نظر نہیں آئیں گے, آپ کو زیادہ تر جو ہے وہ پرائیویٹ اسکولس کے بچے نظر آئیں گے, کیونکہ پرائیویٹ اسکولس میں یہ تمام گیمیں کروائی جاتی ہیں. گورنمنٹ اسکول میں بچوں کو اتنا وہ نہیں دھیان دیا جاتا. اب جیسے رائے صاحب نے کہا کہ یہ چیزیں انٹروڈیوس کروا رہے ہیں, اور دوسرا ہمارے جو فنڈز ملتے تھے اور وہ پلیئرز پہ لگنے کی بجائے وہ جو ہمارے جو ان کے کوچز اور یہ جو اپنے لوگ تھے آفیشل لگ جاتے تھے. بالکل, اب ایک کبڈی کی ٹیم نے یا ایک ٹیم نے جانا تو اس کا 10 لاکھ تو خرچہ نہیں آئے گا, کم سے کم بھی ایک ٹرانسپورٹیشن کا بھی اگر ان کا خرچہ نکالیں تو وہ 50-30 لاکھ روپیہ ہوتا ہے. ظاہر ہے جب آپ نے انٹرنیشنلی ٹریول بھی کرنا ہے تب بھی بچوں کے لیے بڑی پرابلم ہوتی ہے. جو میں اس دن بھی ایک ہمارے پاس کوئی پلیئر آیا ہوا تھا, ہاکی کا ہی تھا وہ بچہ, اور وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے جانے کے لیے میں اپنے فنڈز پہ گیا ہوں, مطلب وہ خود سے اپنا خرچہ کر کے, اور کتنی مشکل سے کیا ہوگا کیونکہ ایسے پلیئرز کے لیے فائنینشلی بھی خود کو سپورٹ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. آپ کے یہاں پہ بڑے پلیئرز ایسے ہیں جیسے انعام بٹ ہے, اور اس کے علاوہ ایک کل آپ کے ایم ایم اے میں ایک فائٹر محمد فیضان جیتے ہیں, اس کے علاوہ آپ کے بہت سے پلیئرز ایسے ہیں جو اپنی فنڈنگ پہ جاتے ہیں باہر, اپنے پیسوں پہ جاتے ہیں, ان کو سپورٹ بھی ان کی فیملی کرتی ہے, اور وہ جا کے جیسے اسام الحق کی آپ ایک سب سے بڑی ایگزامپل, اسام الحق اور عقیل خان یہ دونوں سیم لیول کے پلیئر تھے, لیکن اسام الحق کے پاس فیملی سپورٹ تھی وہ آگے چلے گئے, عقیل خان کے پاس فیملی سپورٹ نہیں تھی تو وہ ابھی وہیں کے وہیں. رائے تیمور صاحب, چونکہ ہم کلوزنگ کی جانے بڑے, میں چاہوں گی کوئی میسج پبلک کو آپ دینا چاہیں ہمارے پلیٹ فارم سے, کیا آپ لوگ آئندہ جو بھی اقدامات کریں اس میں کوآپریشن ہر طرح سے آپ کو چاہیے ہوگی. میں یہ گزارش کروں گا سب سے کہ دیکھیں گورنمنٹ کی بہت ساری ذمہ داریاں اور ڈیوٹیز ہیں جو انہوں نے عوام کے لیے پے کرنی ہوتی, لیکن سب لوگ اپنے اندر بھی ایک تبدیلی لائیں. صرف گورنمنٹ کو تبدیلی کا نام دے کے یا تبدیلی کے نعرے پہ آپ اس پہ اس طرح نہ بلیم آؤٹ کریں. گورنمنٹ پہلی دفعہ کوئی بھی گورنمنٹ اس طرح سیریسلی آ کے تمام اس میں پرائم منسٹر, چیف منسٹر اور سارے منسٹر سیریسلی آ کے اپنے کام کو لے رہے ہیں اور دن رات لگا کے اپنا زور لگا کے کام کر رہے ہیں. آبویسلی جو چیزیں پچھلے اتنے سالوں سے اتنی الجھی ہوئی چیزیں تھیں ان کو سلجھانے میں تھوڑا سا وقت تو لگے گا, لیکن پلیز تمام سارے اپنا ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے, اپنے اس کی ادائیگی کرتے ہوئے ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے آپ بھی اپنا رول پلے کریں, آپ بھی اپنے اندر تبدیلی لائیں. تھنک پازیٹیو, بی پازیٹیو,
محنت کریں نیت سے, باقی اللہ پاک اس کا انشاءاللہ تعالی اجر دیتا ہے. بہت شکریہ آپ کا سے آنے کا, بہت شکریہ بلال آپ کا بھی. جناب آج کے شو میں امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہم جو چیزیں کنوے کرنا چاہتے تھے وہ کنوے کر پائیں, اور ابھی چونکہ ہفتے کا آغاز ہوا ہے آپ کا اور ہمارا ساتھ پورا ہفتہ رہے گا, آج کے شو کے حوالے سے ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا ہمارے پیج پر, اور ان کے شو آپ نے مس کیا تو شام 5 بجے رات 1 بجے ریپیٹ بھی ہوگا. آپ سے ملاقات ہوگی کل, تب تک کے لیے اللہ حافظ.